أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. وأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم، يتوارى من القوم من سوء ما بشر به، أيمسكه على آلا هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون. محترم حاضرین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بیٹیوں کی پیدائش پر ناراض ہونا اور ناراضی کا اظہار کرنا جو ہے، یہ اہل جاہلیت کا طرز عمل تھا. اس سلسلے میں جو ہے چند باتیں آج کے درس میں بیان کی جائیں گی. ابھی جو آیت کریمہ میں نے پڑھی، سورہ نحل کی دو آیتیں، جس میں اللہ رب العالمین نے مشرکوں کا طرز عمل ذکر کیا ہے کہ جب ان میں سے کسی کو بیٹی کی پیدائش کی خوشخبری دی جاتی تو اس کا چہرہ جو ہے سیاہ پڑ جاتا تھا غصے کے مارے، اور دل ہی دل میں وہ گھٹنے لگتا تھا. اس بری خبر کی وجہ سے لوگوں سے جو ہے چھپ چھپا کر وہ زندگی گزارتا تھا، سوچتا تھا کہ کیا ذلت کے ساتھ اس کو اپنے پاس رکھیں یا اس کو مٹی میں جو ہے دبا دیں. اللہ نے کہا کیا ہی برا فیصلہ وہ لوگ کرتے. ایک دوسرے مقام پر سورہ زخرف میں اللہ تعالیٰ نے اس طرح فرمایا کہ ان میں سے جب کسی کو اس چیز کی خبر دی جائے جس کی مثال انہوں نے رحمان کے لیے بیان کی، یعنی کافروں نے، مشرکوں نے کہا کہ فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں، جب خود ان کو جو ہے اس بات کی خوشخبری دی جاتی، بیٹی کی پیدائش کی خوشخبری، تو ان کا طرز عمل کیا تھا؟ تو اللہ نے کہا کہ اس کا چہرہ سیاہ پڑ جاتا ہے اور وہ غمگین ہو جاتا ہے. علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی مشہور کتاب تحفۃ المودود بأحکام المولود میں آپ نے فرمایا ہے، کہتے ہیں کہ ان میں اللہ تعالیٰ جو ہیں اللہ تعالیٰ کو ناراض کرنے کے لیے بندے کو یہی کافی ہیں کہ وہ اللہ تعالیٰ کی عطا کردہ چیز یعنی بیٹیوں سے جو ہے ناراض ہو جائے. بیٹیاں عطا کرنا یہ اللہ رب العالمین کی حکمت ہے، جسے چاہے اللہ تعالیٰ عطا فرمائے. اور بہت سارے لوگ ایسے بھی ہیں دنیا میں جن کو اللہ تعالیٰ نے بیٹیوں سے جو ہیں بلکہ اولاد دونوں سے محروم کر دیا ہے. ایک دوسری جگہ آپ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے عورتوں کے حق میں فرمایا کہ اگر تم ان عورتوں کو ناپسند کرو، قریب ہے کہ تم کوئی چیز ناپسند کرو، اللہ تعالیٰ اس میں جو ہے بہت زیادہ خیر ڈال دیں. اسی طرح بیٹیوں کا معاملہ ہے کہ بعض اوقات بندے کے لیے بیٹیوں میں دنیا اور آخرت کی جو ہے خیر موجود ہوتی ہیں، بھلائیاں موجود ہوتی ہیں، اور ان سے کراہت کرنا کس قدر برا ہے یہ سمجھنے کے لیے یہی کافی ہے کہ اللہ انسان جو ہے اس چیز کو ناپسند کرے جو خود اللہ تعالیٰ اس کو جو ہے عطا کرنا چاہے، اس کے لیے اللہ تعالیٰ پسند فرماتے ہیں. امام احمد رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں آتا ہے، ان کے بیٹے صالح رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ جب امام احمد رحمہ اللہ کے ہاں کوئی بیٹی پیدا ہوتی تو آپ کہتے ہیں کہ انبیاء بھی جو ہیں بیٹیوں کے باپ تھے، اور فرماتے کہ یقیناً احادیث میں بطور خاص بیٹیوں کے متعلق جو فضیلت آئی ہے وہ بھی مجھے معلوم ہے. یعقوب بن بختان رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ میرے ہاں جو ہے سات بیٹیاں پیدا ہوئیں، جب بھی میرے ہاں کوئی بیٹی پیدا ہوتی تو میں امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے پاس جاتا اور مجھے تسلی دیتے ہوئے کہتے، اے ابو یوسف، انبیاء بھی جو ہے بیٹیوں کے باپ تھے. کہتے ہیں تو آپ کی یہ بات میری پریشانی کو جو ہے دور کر دیتی. اللہ اکبر. اسی طرح دور جاہلیت میں جو ہے عربوں کی یہ حالت تھی کہ شدت نفرت کی وجہ سے بیٹیوں کو زندہ درگور کیا کرتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چیز کو اسلام آنے کے بعد اسلام نے جو ہے اس کو حرام قرار دیا، اور اللہ تعالیٰ نے قرآن میں اس طرح فرمایا سورہ تکویر میں، وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ
بِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ، جب اس زندہ درگور کی ہوئی جو ہے لڑکی سے پوچھا جائے گا کہ کس گناہ کی وجہ سے جو ہے اس کو زندہ دفن کیا گیا۔ اور حدیث میں بھی آتا ہے کہ کچھ صحابہ کرام نے آ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو ہے جاہلیت میں جو انہوں نے یہ حرکت کی تھی، بری حرکت، کہ اپنی بیٹیوں کو اپنے ہاتھوں سے جو ہے زندہ درگور کیا تھا، ایک صحابی نے آ کر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جسے خائز بن عاصم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے، یہ واقعہ جو ہے ابن کثیر اور تفسیر عبدالرزاق میں مل سکتا ہے، تفسیر ابن کثیر اور تفسیر عبدالرزاق میں نقل کیا گیا ہے، تو انہوں نے آ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جاہلیت کے زمانے میں اپنی بچیوں کو جو ہے میں زندہ درگور کیا کرتا تھا، تو اب میں کیا کروں؟ تو آپ نے فرمایا، ہر بچی کے بدلے غلام آزاد کروں۔ تو انہوں نے عرض کیا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میرے پاس غلام نہیں ہیں۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، کیا تمہارے پاس اونٹ ہیں؟ انہوں نے خود کہا کہ البتہ میرے پاس اونٹ ہیں۔ آپ نے فرمایا، ہر ایک کے بدلے ایک اونٹ جو ہے اللہ کے نام پر قربان کر دوں۔ اسی طرح دیگر اور احادیث ہیں جس میں صحابہ کا ذکر آتا ہے، انہوں نے آ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو ہے اس گناہ کا ذکر کیا جو انہوں نے جاہلیت میں نادانی میں کیا تھا، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو تسلی دی اور کہا، الاسلام یہدی بما کان قبلہ، اسلام قبول کرنے سے جو ہے سابقہ تمام گناہ معاف ہوتے ہیں۔ اور جسے زندہ درگور کر دیا جائے، جو بچی جن بچیوں کو جو ہے ان کے ماں باپ نے زندہ دفن کر دیا، تو ان کے اخروی انجام سے متعلق ایک حدیث میں آتا ہے، حضرت اسلم بن سلیم رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں، میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا، پوچھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنت میں کون جائے گا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نبی، شہید بچے اور زندہ درگور کی ہوئی بچی جو ہے جنت میں جائے گی۔ یہ سنن نبی داؤد اور مسلم احمد کی صحیح روایت۔ اسی طرح ایک روایت میں الفاظ آتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ زندہ درگور کرنے والی عورت اور جس کو زندہ درگور کیا جائے وہ بچی جہنم میں جائے گی۔ تو اس حدیث کے بارے میں اہل علم کا کہنا ہے کہ زندہ وہ بچی جس کو زندہ درگور کیا گیا اور وہ جہنم میں جائے گی، اس سے مراد وہ بچی ہیں جو بالغ ہو جائیں اور کفر کی حالت میں اس کا انتقال ہو جائے، اسلام کو قبول نہ کریں، اسلامی تعلیمات کے مطابق اپنی زندگی نہ گزاریں، اسلام نہ لائیں، تو کفر کی وجہ سے جو ہے وہ جہنم میں جائے گی۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم اسلام کی جو ہے اللہ تعالیٰ کی جو حکمت ہیں، اللہ تعالیٰ جو چاہے جس کو چاہے عطا فرماتا ہے، اور اس میں برکتیں اللہ تعالیٰ نے رکھی ہیں، خاص طور سے بیٹیوں کی پیدائش پر، اس سے پہلے درس میں نے بتایا، یہ اللہ کی بہت بہت بڑی جو ہے نعمت ہے، اس پر خوشی کا اظہار ہونا چاہیے۔ اور اگلے درس میں انشاءاللہ بیٹیوں کی جو ہے بیٹیوں کی پرورش، ان کی تربیت کے سلسلے میں جو خاص فضیلتیں آئیں ان کا ذکر کروں گا، جس سے اندازہ ہو جائے گا کہ بیٹیاں ہمارے لیے رحمت ہیں اور جہنم سے جو ہیں بچانے کے سلسلے میں آڑ ثابت ہوں گی۔ اور بہت ساری خصوصیات بیٹیوں کے سلسلے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان کی ہیں، تو ہمیں چاہیے کہ ہم بیٹیوں کو زندہ نہ درگور نہ کریں۔ آج بیٹیوں کے پیدا ہونے سے پہلے ماں کے پیٹ میں جو ہے اس کو جو ہے ختم کیا جاتا ہے، اس طرح نہیں ہونا چاہیے، یہ جاہلیت کا طرز عمل ہے اور یہ بہت بڑا گناہ ہے جس کے بارے میں کل قیامت کے دن پوچھا جائے گا۔ دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالی ہمیں صحیح معنوں میں جو بھی نعمتیں اللہ تعالی نے دی ہیں اس کی قدردانی کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور یہ اس بھیانک جرم سے اللہ تعالی تمام کو بچائے۔ آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین۔السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ قرآن اور حدیث کی روشنی میں اپنے عقائد کی اصلاح کے لیے یوٹیوب پر ہمارا چینل اسلامی ٹی وی اور پائے صحیح علماء عقائد سلفی اہل حدیث کا بیانات ضرور سبسکرائب کیجیے۔ یاد رکھیں، جب آپ سبسکرائب پر کلک کریں گے تو ایک بیل گھنٹی کا نشان آئے گا، اس پر کلک کرنے کے بعد آپ کو روزانہ ویڈیو کے نوٹیفیکیشن آئیں گے انشاءاللہ۔ آپ سن رہے تھے۔